میں ڈھیر مراد آبادی کی آواز میں ایک اور نایاب تحفہ سماعت فرمائے حضرات ٹپسی کیسٹ کی جانب سے کلام عمران سرفراز اور شہزاد علی صاحب موسیقی یعنی سنگیت سے سجایا ہے نوشاد نیازی نے داستان حضرت مستان شاہ میاں رحمت اللہ علیہ کی ہندوستان میں ایک جگہ ضلع پیلی بھی شریف میں گہلویہ شریف کے مشہور ہیں یہ جنہیں حضرت مستان کے نام سے بہت ساری کرامتیں مشہور ہیں آپ کی سارے زمانے میں آپ کو مستان میاں کے نام سے بہت سارے لوگ جانتے ہیں آپ سے جو کرامتیں ظاہر ہوئی ہیں وہ یہ کرامتیں آپ اس واقعات میں سماعت فرمائے حضرات آپ کے بچپن سے لے کے اور وفات تک کا یہ واقعہ سنے کلام عمران سرفراز اور شہزاد علی صاحب سماعت فرمائیے حضرات نسیم عارف کی آواز میں آہ